بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین, آپ کو ایک افسوسناک خبر سے آگاہ کرتے ہیں. گھوٹکی سے کرائم سندھ عبدالخالق کورائی, پکٹ نمبر 109 سی پیک پر پولیس اور ڈاکوؤں میں مقابلہ, پولیس اہلکار سجاد ملک شہید. تھانہ سیکشن گھوٹکی کی حدود سی پیک پر اہلکاروں نے ڈیوٹی سر انجام دے رہا تھا کہ ڈاکوؤں نے اندھا دھند پکٹ پر فائرنگ کر دی. شہید اہلکار کو پولیس نے تعلقہ اسپتال منتقل کیا جہاں پر فوت ہو گیا. شہید اہلکار کو پیٹ اور سینے میں گولیاں لگی تھی. شہید اہلکار کی 15 روزہ پہلے شادی ہوئی تھی.